آج حضرت مولا مشکل کشا علی المرتضی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کا یوم شہادت ہے۔ 17 یا 19 رمضان مبارک کو آپ پر ایک خارجی بدبخت نے حملہ کیا تھا اور 21 رمضان مبارک کو آپ شہید ہوئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مولا مشکل کشا کا مرتبہ بہت بڑا ہے، بہت ہی جلیل قدر صحابی ہیں، خلیفہ ہیں اور ہمارے سر کے تاج ہیں۔ خصوصاً ہم لوگ جو قادری جو ہیں، یہ قادریہ سلسلے کے تو پیشوا بھی ہیں، تان الاولیاء بھی ہیں، یہ ان کے در سے ولایت تقسیم ہوتی ہے۔ الحمدللہ ہم نے مشورہ کر کے ان کی یاد میں کچھ طے کیا ہے کہ انشاءاللہ عز و جل ہم مولا مشکل کشا اور اہل بیت اطہار کی یاد میں 2121 مساجد بنائیں گے انشاءاللہ۔ سبحان اللہ، فیضان مشکل کشا جاری رہے گا، فیضان مشکل کشا جاری رہے گا، فیضان مشکل کشا جاری، فیضان اہل بیت جاری رہے گا انشاءاللہ۔ 2121 یہ فگر آپ نے آسانی سے سن لیا، یہ آسان نہیں ہے۔ 2121 2121 میں کی نسبت سے یہ گھر وندے نہیں بنانے، ہر مسجدیں بنانی ہیں، ان میں اربوں روپے چاہیے۔ لیکن دعوت اسلامی الحمدللہ دنیا کے بے شمار ممالک میں اور دنیا بھر میں بنائیں گے انشاءاللہ، اور میرے مدنی بیٹے میرا ساتھ دیں گے انشاءاللہ۔ تو جلدی جلدی پیغامات بھی دیں کہ ہم بنائیں گے، ہم محب اہل بیت ہیں۔ تو اس لیے مخیر عاشقان صحابہ اہل بیت ہمیں پیغامات دیں کہ آپ ہمارے اس اعلان سے اتفاق بھی کرتے ہیں اور ہمارا اس معاملے میں ہاتھ بھی بٹائیں گے۔ مولا مشکل کشا شیر خدا علی المرتضی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی یاد میں اہل بیت اطہار کے نام پر کسی مسجد کا نام رکھیں گے فیضان علی، کسی کا فیضان حیدر، کسی کا فیضان مشکل کشا، کسی کا فیضان حسن، فیضان حسین، فیضان فاطمہ، فیضان علی اکبر، فیضان علی اصغر انشاءاللہ۔ فیضان اہل بیت جاری رہے، فیضان امام حسین جاری رہے، فیضان امام حسن جاری رہے، فیضان مشکل کشا جاری رہے، فیضان حیدر کرار جاری رہے گا انشاءاللہ۔ اچھا پہلا رسپانس کہاں سے آیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سگے عطار عبد الحبیب عطاری کی جانب سے مدینہ منورہ کی پرکیف فضاؤں سے قبلہ امیر اہل سنت نگران شورا کی بارگاہ میں مؤدبانہ سلام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم ماشاءاللہ ماشاءاللہ، مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کا یوم مبارک ہو، اور اس دن 2121 مساجد کا جو اعلان کیا گیا، اللہ کریم آپ کو اس کی بہت بہت برکتیں نصیب فرمائے انشاءاللہ۔ دعوت اسلامی کی مجلس سے بیرون ملک کی طرف سے بھی ہم انشاءاللہ اس اعلان میں آپ کے ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ دنیا بھر میں فیضان مشکل کشا کے نام سے مساجد بنائیں گے، اللہ ہمیں کامیابی عطا فرمائے۔ مجھے آپ کا اعلان جاری تھا، اس دوران 2100 روپے تحفے میں ملے، ایک 2100 دوسرے سے بھائی نے بھی دیے، وہ بھی مجھے تحفے میں دیے، ہے نا؟ تو یوں ڈبل 2100 میرے پاس ہو گئے، تو ایک 2100 اور آ گئے، سبحان اللہ۔ تو یہ تو 6300 ہو گئے، یہ بھی عدد کیا، 63 سال مولا مشکل کشا کی عمر تھی جب آپ کی شہادت ہوئی، تو یہ 6300 روپے میں اپنی ان مساجد 2121 مساجد کی جو اب ہم نے ایک علوی تحریک چلائی ہے اس میں پیش کرتا ہوں، نگران شورا میں پیش کرتا ہوں، مجھے جنہوں نے دیا اللہ جزائے۔ 6300 میں انشاءاللہ 6300 میں ڈالوں گا، سبحان اللہ۔ مگر دیکھو اس سے تو ایک بنیاد بھی نہیں پڑے گی، مہنگائی کا دور ہے، یہ تو ظاہر قطرہ قطرہ دریا بنتا ہے۔ تو اس طرح سب مل کر ہم انشاءاللہ، مولا مشکل کشا کی محبت ہے نا، یہ مومن کی وہ ہے، کسوٹی ہے، منافق محبت نہیں کرتا، زبانی دعوے تو سب کرتے ہیں، محبت کا تعلق دل سے ہوتا ہے۔ الحمدللہ ہمارا رواں رواں دل تو دل، رواں رواں مولا مشکل کشا پر قربان، اہل بیت اطہار پر قربان۔ ماشاءاللہ، بابا عبد الحبیب بھائی کا ایک پیغام یہ بھی آیا ہے مدینہ منورہ سے کہ 21 مساجد تو میں اپنی کوشش سے خود بناؤں گا، اور ہمارے نگران کابینہ حاجی شاہد عطاری جو پاکستان انتظامی کابینہ کے نگران ہیں،
انشاءاللہ ان کی طرف سے آیا کہ انشاءاللہ 2121 مساجد ہم بنائیں گے, پاکستان کا اعلان ہوا ہے پوری دنیا میں. چلو 2121 کے صدقے جتنی زیادہ بن جائے. ابھی تو چل رہا ہے, ابھی تو آؤ آپ نے اعلان کیا, ابھی تو سٹارٹ ہے. بنگلہ دیش کے حوالے سے بھی اعلان آ گیا کہ انشاءاللہ وہاں بھی بنائی جائیں گی انشاءاللہ. ہمارے رکن شورا حاجی اظہر کا پیغام آیا ہے کہ فیضان مشکل کشا مساجد یورپ اور صدیقی کابینات میں 121 بنائیں گے. یہ سبحان اللہ 121 انہوں نے اپنے ذمہ لے لیا ماشاءاللہ. ہمارے ڈائریکٹر ہیں جو اس وقت سوئچنگ کر رہے ہیں اپنے سلسلے کو مدنی چینل کے اس وقت براہ راست ہو, ان کی طرف سے 2100 روپے کا اعلان آیا ہے ماشاءاللہ. ہمارے مختلف کابینات بنی ہوئی ہیں پاکستان میں, یہ سہروردی اور فاروقی کابینات یہ دونوں ملا کر ابھی اعلان آیا ہمارے رکن شورا قاری سلیم صاحب کی طرف سے کہ اللہ نے چاہا تو 121 مساجد بنائیں گے انشاءاللہ. حجویری کابینات مرکز رولیہ لاہور اس کے آس پاس کے دیگر شہروں سے اعلان آیا رکن شورا حاجی یافور کی طرف سے کہ 221 مساجد بنائی جائیں گی انشاءاللہ. یہ خواجہ صاحب اور امام احمد رضا خان کے ہندو سے کوئی آیا پیغام, بھی تو اعلان ہو. کوئی اجمیر شریف سے پیغام آئے, کوئی بریلی شریف سے پیغام آئے, کوئی 22 خواجہ کی چوکھٹ دہلی شریف سے پیغام آئے, حضرت الاولیاء احمد آباد شریف سے پیغام آئے. ابا جب آغاز اتنا اچھا ہوا ہے کہ مدینہ منورہ سے جب پیغام آیا پہلا, تو انشاءاللہ اب کہاں سے پیغام رکے, اللہ نے چاہ تو ہر جگہ سے آپ کو پیغام ملے گا. جو پیر صاحب نے اعلان کیا ہے ماسٹر بنانے کا حضرت کے نام سے, وہ 5 ملنے کی جگہ میں دیتا ہوں بلکہ اسلامی کو. سبحان اللہ. یہ محمد جنید بن محمد رشید ان کی طرف سے یہ اعلان آیا ہے 1 ایکڑ کا پلاٹ مسجد کے لیے قبول فرمائیں, تو انہوں نے 1 ایکڑ کا پلاٹ ماشاءاللہ مسجد کے لیے دیا ہے. سبحان اللہ. ان کا گھر جنت میں عالی شان محل بنے ماشاءاللہ. ہاں جو بھی گھر کے جو بھی مسجد بنائے گا اس کا جنت میں عالی شان محل بنے گا, تو حدیث شریف میں مضمون موجود ہے کہ جو مسجد بناتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا چاہے گھونسلے جتنی مسجد بنائے اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں محل عطا فرمائے. فیضان مشکل کشا جاری رہے گا انشاءاللہ.